بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا أن تمسنا النار إلا أيام معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحاتت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مقصد سورة بقرة کا بیان چار اہم مسائل کا. پہلا مسئلہ اس بات توحید یعنی اللہ کی وحدانیت ثابت کرنا, اللہ کو ایک ثابت کرنا ذات و صفات میں. دوسرا مسئلہ اس بات رسالت یہ ثابت کرنا کہ نبی اسلام اللہ کے آخری نبی ہیں. تیسرا مسئلہ جہاد اللہ کی راہ میں جانی قربانی پیش کرنا اور اس کے فوائد, اور چوتھا مسئلہ انصاف کی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں مالی قربانی پیش کرنا. سورت چار حصوں میں تقسیم ہے. پہلا حصہ آیت نمبر 100 تک ہے. پہلے حصے میں پہلا مسئلہ یہ اللہ کی وحدانیت ثابت کی جاتی ذات و صفات میں, یہ مطالبہ کیا جاتا ہے مشرکوں سے کہ او مشرکو تم تو اللہ کو ایک مانتے ہو, ذات میں ایک مانتے ہو تو اللہ کو صفات میں بھی ایک مانو. جو صفت اللہ کی ہو وہ دوسرے کے لیے مت کہو, اسی طرح جو صفت مخلوق کی ہو وہ اللہ کے لیے مت کہو. اور یہ حصہ تین بابوں میں تقسیم ہے. پہلا باب آیت نمبر 20 تک تھا, اس میں وہ فرقی تین بیان ہوئی جو سورۃ فاتحہ میں بیان ہوئی تھی, وہاں اجمالاً تھی یہاں تفصیلاً ہیں. پھر آیت نمبر 21 سے دوسرا باب آیت نمبر 39 تک, اس میں عام خطاب اور دعوت تو عید کا نہیں, اس پہلی اسی کا دعویٰ ذکر کیا گیا اور وجود ربکم کا عنوان سے. تیسرا باب تیسری باب آیت نمبر 40 سے لے کر آیت نمبر 96 تک ہے. اس تیسری باب میں خاص خطابیں بنی اسرائیل کو, ان کو خاص کر دی اسی وجہ سے کہ یہ کتاب والی تھی, پیغمبروں کی اولاد تھی, تو عید کا دعویٰ کرنے والے تھے, تو ان کو خصوصی ترغیب دی اور حضور ربکم کی ماننے کا کہ اور مانے یا نہ مانے تم تو خام خامانو, کیونکہ تم تو انبیاء کی اولاد ہو, تمہارا تو اس مسئلے کے ساتھ بہت پرانا تعلق ہے, کم از کم تم تو مانو. وہ لوگ خاص خطاب میں چیخ خطابات کی جاتی ان کو, لیکن پہلا خطاب جو ہے وہ بطور تمہید کی, اس میں یہودیوں کی تین پلیتیاں جو یہودیت کی تین اصول ہیں, تعریف کتمانیت اور ترک عمل, اس کے مقابلے میں تین اچھے اور صاف مومنوں کی جو حقانیت کی تین اصول ہیں, صبر صلاۃ ایمان بالآخرہ. پھر پہلا خطاب آیت نمبر 47 سے 62 تک, اس میں آٹھ نعمتیں اور دو نقمتیں اور تتیم اب ترغیب. دوسرا خطاب آیت نمبر 63 سے لے کر جہاں تک میں نے تلاوت کیا تھا اور 82 تک 20 آیتیں. ان 20 آیتوں میں تین فلیتیاں پہلے یہودوں کی اور چار موجودوں کی. پہلی یہودوں کی, پرانے یہودوں کی تین فلیتیاں, ایک نقض العہود وعدہ توڑنا, دوسرا حیل فی ذبح البقر اللہ کے حکم میں ٹال مٹول کرنا, تیسری فلیتی قتل النفس و اتهام البری, لوگوں کو قتل کرنا اور پاک لوگوں پر بے گناہ لوگوں پر اس کو تپنا. پھر آیت نمبر 75 سے موجودہ یہودوں کی چار پلیتیں شروع کی, چار خباثتیں. پہلی خباثت بیان کی گئی ہے تحریف, یعنی اللہ کے کلام کو اپنے مقصد کے لیے ایر پیر کرتے تھے اس میں, یعنی اپنے شرکیات اپنی بدعات اللہ کی کتاب سے ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے, جیسے آج کل بدعتی لوگ کرتے ہیں.
اب یہاں سے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، یہاں سے دوسری پلیتی موجودوں کی منافقت. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب ملاقات کرتے ملتے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے ایمان لایا، اعبدوا ربکم، پر جنہوں نے مانا کہ عبادت کی لائق ذات صرف اللہ ہے، پکار کی لائق صرف اللہ کی ذات ہے، مشکل خوشہ داتا ہے ایک ہے. تو جب ملتے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے مانا ہے مسئلہ وضو کا، قالو کہتے ہیں آمنا، ہم بھی مان لا، ہم بھی کہتے ہیں ہاں کہ ایک اللہ ہر سب کچھ کرتا ہے، ایک اللہ سے انہوں نے کہتی مخلوق سے انہوں نے کہتی، ہم بھی تو یہ کہتے ہیں. وعدہ خلا، اور جب چلے جاتے ہیں بعضم بازے ان کے لا باز بازے بزرگوں کے پاس، خلا کا سلا جب علاج ہے تو مانا مزہ چلی جانا، اکیلے ہونا مانا نہیں ہے. اور جب چلے جاتے ہیں بازے چھوٹے ان کی لا بازن ان کی بازی بڑوں کو بزرگوں کو، تو وہ کہتے ہیں قالو کہتے ہیں بزرگ ان کو، اتحدث سنا ہوں آ تم خبر دیتے ہو مومنوں کو بیما اس پر فتح اللہ علیکم، کہ ظاہر کیا اللہ نے تم پر، یعنی تم یہ کیوں کہتے ہو تم پر یہ ظاہر کیا ہے کہ ایک اللہ ہے جو تمہارا مشکل کر، تم یہ کیوں کہتے ہو کہ تم اور ہم ایک جیسے ہیں، خاد و امن نہیں، کیوں کہتے ہو تم پر تو اللہ نے ظاہر کیا ہے، تو تم ان کے سامنے کیوں کہتے ہو، یعنی کیوں تم عام لوگوں کو، تم عام لوگوں کو کیوں یہ مسائل بیان کرتے ہو؟ جیسے آج کل بھی مولوی کہتے ہیں نا کہ امیوں کو قرآن مت پڑھاؤ، امیوں کو قرآن مت پڑھاؤ تمہارے مسئلہ بن جائے گا دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اتحدثون سنم، تم خبر دیتے ہو ان لوگوں کو بما اظہر فتح اللہ علیکم، کہ ظاہر کیا اللہ نے تم پر وہ علم جو اللہ نے تم کو دیا، تم وہ لوگوں کو کیوں سکھاتے ہو؟ لیحاجوکم بھی، تاکہ جھگڑا کرے تمہارے رب بھی اس پر، عند ربکم، تمہارے رب کے ہیں، تمہارے رب کے ہاں، یعنی پھر تم پر وہ دلیل پکڑیں گے، تم بات نہیں کر سکو گے. امیوں کو تم قرآن کیوں پڑھاتے ہو؟ امیوں کو تم ایسی باتیں کیوں کرتے ہو؟ کل تم بات کرو گے تم پر دلیل پر گئے، تم نے بم علیہ صاحب ایسی بات نہیں کہی تھی کہ ایک اللہ کا کچھ کرتا ہے مشکل کچھ ہے، ایک اللہ داتا ہے، تم نے نہیں کہا تھا. تو تم ان سے جو ہے شکست کھا جاؤ دنیا میں، ایسی باتیں کیوں کرتے ہو امیوں سے؟ آج بھی کہتے ہیں مولوی صاحبان کہ امیوں کو تفصیلی بات نہیں بتانی چاہیے، ایک معنی یہ ہے. دوسرا معنی قالو کہتے ہیں اتحد، کہتے ہیں یہ بڑے ان کو، اتحدثهم، تم خبردار کرتے ہو ان مومنوں کو بما اس پر فتح اللہ، کی غلبہ دیا ہے اللہ نے ان کو، علیکم، تم پر. یعنی اگر تم کہتے ہو کہ تمہارا مسئلہ ٹھیک ہے، تم جو کہتے ہو کہ ایک اللہ جس کا مشکل خوش ہے یہ بات ٹھیک ہے، تو اس پر تو تم پر ان کا غلبہ آ جائے گا. یہ لوگ ان کو بھی مولوی کہیں گے کہ دیکھو مولوی صاحبان نے کہا کہ ہاں یہ ٹھیک ہے، تو پھر ان کو وہ چیز مل جائے جس پر ان کا غلبہ ہے، تم تو پیچھے رہ جاؤ گے ان سے، دنیا میں ان کو تمہاری طرح کا درجہ مل جائے گا. دوسرا معنی اچھا معنی ہے، ہاں یہ پہلا معنی میں نے عام لوگوں کا کیا. دوسرا معنی یہ ہے کہتے ہیں یہ بزرگ ان کو، آج تم خبر دیتے ہو مومنوں کو بما اس پر فتح اللہ علیکم، کی غلبہ دیا ہے اللہ نے ان کو تم پر. یعنی اس چیز کا تو، اس چیز کا تو ان کا تم پر، اس چیز کی وجہ تم پر تو ان کا غلبہ آ جائے گا. ان لوگ کہیں گے کہ یہ بھی مولوی ہیں، جیسے آج کل، آج کل بڑے کہتے ہیں بڑی مولوی چھوٹوں کو کہ دیکھو یہ پنجیروں کے عالم مت کہو، کہو یہ تو امی ہے، یہ تو ایسے ہیں ویسے ہیں. اگر تم نے ان کو عالم کہا نا تو پھر تو لوگ ان کے پاس چلے جائیں گے دلالن، ان کا مسئلہ ثابت ہو جائے گا، تم اس شکست کا جاؤ گے. دیکھو تمہارا غلط اس میں ہے کہ تم ان کو عالم مت کہو. آج بھی ایک بہت بڑا عالم ہو قرآن پڑھانے والا، یہ کہیں گے نا یار وہ تو امی ہے. اور ایک اگر کوئی ایسا ہو کہ اس کو قرآن کریم کی ایک آیت کا ترجمہ بھی نہیں آتا، وہ بہت بڑا عالم، بہت بڑا شیخ الحدیث ہے، شیخ القرآن ہے،
یہ اس وقت کی باتیں ہیں. اس کی زیادہ تفسیر صورتیں آل عمران دیکھو 73 نمبر آیا تھا. ولا تؤمنوا اور تصدیق مت کرو کسی کی بھی الا لمن مگر تصدیق کرو ان کی تابع دینکم جو تابع ہو تمہارے دین کے جو جن کا عقیدہ تمہارے تھا ان کو ان کی تصدیق کرو کہ یہ مولوی ہیں عالم ہیں. جس کا عقیدہ تمہارے خلاف ہو ان کو عالم نہ کہو. قل ان الہدى ھدى اللہ کہہ دیجیے کہ انہوں نے ہدایت جو ہے وہ ہدایت اللہ کی ہے تمہارے ہاتھ میں ہدایت نہیں. ایوتا ہی وجہ بیان کی جاتی ہے کہ کیوں عالم مت کہو. اس لیے ایوتا کی دیا جائے گا درجہ دیا جائے گا احد ایک آدمی کو درجہ مثل ما ہوتی تو مثل اس کی جو تم کو دی گئی ہے. ان کو بھی لوگ مولوی سمجھیں گے ان کو بھی لوگ عالم سمجھیں گے تو تمہارا مرتبہ گر جائے گا تم کمزور ہو جاؤ گے. اب حاجی کو اور جھگڑا کریں گے تمہارے ساتھ ان رب تمہارے رب کے ہاں آخر میں تم پر دلیل بھی لائیں گے. اس طرح یہ جگہ یہاں بھی قالو کہتے ہیں یہ بزرگ ان چوٹوں کو اتحدثونا ہوں تم خبر دیتے مومنوں کو بیماس پر فتح اللہ کی غلب دیا ہے اللہ نے ان کو علیکم تم پر اس چیز سے تو تم پر غالب آ جائیں گے. تم کہو گے کہ یہ بھی عالم ہے یہ بھی تمہارا مسئلہ ٹھیک ہے. ایک یہ کہ دنیا میں تم کمزور ہو جائے. دوسرا الیحاجوکم بھی اندر ربکم اور تاکہ جھگڑا کرے تمہارا بھی اس پر تمہارا کیا قیامت میں قیامت میں تم پر دلیل پکڑیں گے کہ اللہ ان لوگوں نے ہم کو سچا مانا تھا لیکن پھر بھی ہماری مخالفت کرتے تھے. تو تم پکڑے جاؤ گے دنیا میں بھی اپنی بات میں پکڑے جاؤ گے آخر میں. کتنے ہوشیار تھے آرامی. آج بھی وہی یہودی ہے نا. چاہے تم کتنا بھی بڑا عالم ہو لیکن کبھی نہیں کہیں کہ عالم ہے. کہے گئے یہ تو عالم ہے یہ تو جسب ہے یہ عالم نہیں ہے. یہ وہی یہودی ہے آرامی. حالانکہ عالم علم تو اللہ کی کتاب ہے. اللہ کی کتاب کے علاوہ تو علم ہے ہی نہیں. ویسے اگر تم عربی والوں کو جس کو عربی آتا ہے اس کو تم عالم کہو تو پھر عرب میں تو سارے عالم ہیں کیونکہ ان کو تو عربی بہت اچھی آتی ہے. اور عربوں میں تو یہود بھی بستے ہیں عیسائی بھی ہیں تو ان کو بھی عالم کہو کیونکہ ان کو عربی تمہارے مولوی سے اچھی آتی ہے. باقی قرآن نہ ان کو آتی ہے نہ ان عربوں کو نہ ان کو آتی ہے. پہلے تو ان کو عربی بھی نہیں آتی پٹ کے ویسی باندھے عربی بھی نہیں آتی ہم کو متفق ہے. لیکن پھر بھی اگر یہ علم عربی کیوں کہتے ہیں کہ ہم نے عربی سیکھے 15 سال میں اگرچہ کچھ بھی نہیں سیکھا کچھ بھی عربی بھی ان کو نہیں آتا مجھے پتا ہے سب. لیکن پھر بھی اگر عربی سیکھی بھی ہو تو یہ تو معمولی عرب کی عربی کا مقابلہ نہیں کر سکتے عربی میں نا. تو پھر تو ہر ایک عربی عالم ہوگا نا. عالم وہ ہے جس کو قرآن آتا ہو. جس کو قرآن نہیں آتا وہ عالم نہیں ہے چاہے وہ کتنا بھی خود کو بڑا عالم کہے. تو یہود یا یہود کی صفت کے لوگ آج بھی قرآن والوں کو عالم کبھی نہیں کہیں گے. کہیں گے یہ تو عالمی ہے یہ تو فلانا ہے. اور یہ کس نے کہا ان کے بڑوں نے یہودوں سے بات ابھی تک کر رہی ہے یہودی صفت والے معلوم ہیں. افلا تعقلون اے تم میں عقل نہیں وہ کہہ دو. یہاں بھی دیکھو ہم کا استفام افلا استفام توحید کا ہے. وہ تم گدے ہو کیسی بات کرتے ہو اپنے آپ کو خامخا دنیا میں آخرت میں ذریعہ کرتے ہو. جواب اولا علمونا آئے لوگ نہیں جانتے ان اللہ علم سروں یقینا اللہ جانتا ہے وہ جو چھپاتے ہیں وہ جو اظہار کرتے ہیں کہ اللہ کو معلوم نہیں. یعنی اگر تم ایسی بات نہیں کرو تو کیا اللہ کو معلوم نہیں کہ تمہارا کیا عقیدہ ہے ان کے حق پرسوں کے بارے میں. اللہ تم سے قیامت کے دن اللہ تم سے پوچھے گا اللہ تم پر ان کو ان کی بات دلیل بنا دے گا تم پر. اللہ کو سب کچھ معلوم ہے. ابھی تیسری پلیتی تقلید اپنے بڑوں کی آرا کی. ایک ہے تقلید حق پرستوں کی وہ تو ممدوح ہے وہ مطلوب ہے اور ایک تقلید ہے بڑوں کی آرا کی یعنی بڑوں کی خواہشات کی اور ان کی باتوں کی. اگر ایک بڑا ایسا ہے
کہ وہ قرآن و سنت کے مطابق مسئلہ کرتے ہیں تو اس کی تقلید کرنا جو ہے وہ واجب ہے. اور اس کی تقلید میں تم دو فائدے لوگے، ایک اس بڑے کی اتباع کرنا حق میں اور دوسرا حق پر عمل نہ کرنا، یہ دو فائدے تم کو ملیں گے، سمجھ گئے. وَمِنْهُمْ اور بعد ان اہل کتاب میں سے امیون ان پڑھ ہیں لا علمون کتاب، نہیں سمجھتے اللہ کی کتاب کو. دیکھو ہمیں کس کو بولا، ہمیں کس کو بولا جو اللہ کی کتاب نہیں سمجھتے. ابھی اگر کوئی اپنے آپ کو بارم کہے شیخ القرآن شیخ العزیز، لیکن اس کو کسی صورت کا خلاصہ نہیں آتا، کس صورت کا مقصد نہیں بتا سکتا، وہ عالم ہے. قرآن تو اس کو امی کہتا ہے. وَمِنْهُمْ امیون اور بعض ان اہل کتاب میں سے امیون امی ہیں، ان پڑھ ہیں، لا علمون الکتاب، نہیں سمجھتے اللہ کی کتاب کو، الا مانی مگر صرف تلاوت سیکھی ہے. قرآن بہت سچا کرتے ہیں، قوف کو ایسے پڑھو، عین ایسے پڑھو، بہت ایسا کو بہت اس زبان کو یہاں لگاؤ فلانے دانتوں سے اور ایسا بہت بہت, بہت بس تلاوت، لیکن ان کو مانا نہیں معلوم کہ الحمدللہ کا معنی کیا ہے. یہ یہودوں کی پلیتی تھی، اللہ کی کتاب کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے، بس یہ انہی حروف میں پڑے رہتے کہ حروف سیکھیں، حروف کو اچھی طریقے سے ادا کریں. یہ ٹھیک بات ہے، حروف کو صحیح مخرج سے ادا کرنا بہترین بات ہے، لیکن اگر ایک آدمی نہیں ادا کر سکتا اس پر کوئی بھی گناہ نہیں ہے. حروف کے لیے قرآن نہیں آیا کہ تم اس کے حروف کو صحیح پڑھو. قرآن کہا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا اپنے شاگردوں سے کہ او لوگو تم ایسے زمانے میں ہو کہ اس وقت لوگ الفاظ کو ضائع کرتے ہیں لیکن معنی کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی الفاظ کی طرف توجہ نہیں کرتے کہ الفاظ کیسی بھی پڑھے لیکن معنی میں توجہ کرتے ہیں، یہ ایسے زمانے. لیکن ایک وقت آئے گا کہ ایسے لوگ پیدا ہو جائیں کہ معنی کی طرف کو توجہ ہی نہیں ہوگا لیکن الفاظ میں بہت کوشش کریں گے. وہ کون سا وہی زمانہ ہے نا. قرآن کریم تو الفاظ کے لیے نہیں آیا، یہ تو آیا ہے مقصد کے لیے. صحابہ کرام نے بالکل لفظ میں نہیں دیا کہ یہ لفظ کیسا کہا جائے، بس پڑھتے تھے، معنی میں وہ کوشش کرتے ہیں. امام قصائی رحمۃ اللہ علیہ یہاں معنی کا الا معنی الا تلاوت القرآن، لا علم الکتاب الا تلاوت القرآن، مگر اللہ کی کتاب کو کی تلاوت. ولا فہمونا بے مطلب ہی، اور اس کے مطلب پر نہیں سمجھتے. اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں جیسے تلاوت کرتے ہیں، قاف کو اچھی ادا کرو، عین کو ایسے پڑھو، اور دوسرا حی ایسے پڑھو، خی ایسے پڑھو، یہاں اسم خرج سے اور فی اسم خرج سے پڑھو، سمجھ گیا. یہ یہودو کی طریقے تھے، سمجھ گیا. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ اور بعد ان میں سے ان پڑھ ہیں. دیکھو ایک بات، کبھی کبھی ایک لفظ ایک مقام پر آتا ہے تو اس کا ایک معنی ہوتا ہے، دوسرے مقام پر وہ لفظ آتا ہے تو اس کا دوسرا معنی ہوتا ہے، یہ سمجھنے کی کوشش کرو. یہاں پر امیون کا لفظ آیا نا، تو امیون کا معنی ان پڑھ ہم نے کیا، ان پڑھ. اور اسی طرح صورت آل عمران میں دیکھو آیت نمبر 75، وہاں بھی یہ لفظ آیا، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأمين سبيل. اسی وجہ سے کہ کہتے ہیں، اسی وجہ کہ کہا کہتے ہیں ليس علينا، نہیں ہم پر في الأمين امی، ہو کہ مال کے کانے میں کوئی گناہ، یا بھی امی ان پڑھ. اور ایک امی آتا ہے سورت آراب دیکھو 157 نمبر آتا نو پارا، الذين يتبعون الرسول النبي، وہ لوگ جو تابعداری کرتے ہیں رسول کی، خبر دینے والی کی، الامی پاک باز کی. یہاں امی کا معنی تم نے انفر نہیں کرنا ہے، پیغمبر انفر تھا دنیا میں، اس سے زیادہ پڑھا ہوا کون تھا، زیادہ عالم کون تھا. یا امی جو ہے، امی کا مطلب انفر نہیں رہو گے، یہ بہت نہایت بے ادبی ہے. الفاظ نے بھی ادب سیکھو،
الفاظ میں ادب ہوتا ہے. قرآن کریم وہ آدمی سیکھ سکتا ہے جس میں ادب ہو. پیغمبر کا ادب سمجھتا ہو, اولیاء کا ادب سمجھتا ہو, اللہ کا ادب سمجھتا ہو, علماء کا ادب سمجھتا ہو, صحابہ کرام کی آداب اس کو معلوم ہو, قرآن کے آداب اس کو معلوم ہو, وہ قرآن سمجھتا ہے. بے ادب آدمی بے ادب محروم گرد فضل رب. بے ادب آدمی اللہ کی اطاعت سے محروم ہو جاتا ہے. بے ادب آدمی قرآن کبھی نہیں سیکھ سکتا. ہارون الرشید ایک مرتبہ ہارون الرشید نے کہ اب اس کی بیوی زبیدہ خاتون نے کہا کہ تو میرے بیٹے کو اچھی نظروں سے نہیں دیکھتے, اس کی بے قدری کرتے ہو, اور لونڈی کا جو بیٹا ہے مامون الرشید اس کی قدر کرتے ہو, اس کو تم اونچے درجے دیتے ہو. ہارون الرشید نے کہا وہ مؤدب ہے, اس میں ادب ہے. زبیدہ کہتی ہے کہ اس کی ماں میری طرح ہے تو اس کی بیٹی میں کیسے میرے بیٹے زیادہ ادب ہو. ہارون نے کہا امتحان کریں گے. کہتی ہے ٹھیک ہے کرو. امین الرشید ہے, زبیدہ کا بیٹا جا رہا, اس کو کہتا آؤ. جب وہ آ گیا تو جیب سے مسواک لے کر کہتا ہے ماں حاضی یہ کیا ہے؟ کہتا ہے مسواک. کہتا ہے ماں جمع حاضی اس کا جمع کیا ہے؟ کہتا ہے مساوی. کہتا ہے جاؤ. پھر مامون الرشید کو آواز دیا, جب وہ آیا اس نے کہا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا مسواک. کہتا ہے اس کا جمع کیا؟ وہ مساوی کہنے والا ایک دم اس کا خیال آ گیا کہ اس میں تو بے ادبی ہے, کیونکہ مساوی کا معنی ہے گناہ, اور کا نسبت کی ان تیری گناہ ہیں. تو باپ کو گناہگار کی نسبت, اگرچہ باپ گناہگار بھی ہو لیکن بیٹے کو جائز نہیں کہ کہے کہ تو تو بڑا گناہگار ہے, بے ادبی ہے نا. تو اس نے ایک دم پلٹ کر مانا الٹا کر کہتا ہے ضد محاسن کا. اس کا معنی وہ لفظ ہے جو تمہارے نیکیوں کے مقابلے ضد میں جو لفظ آتا ہے, یعنی گناہ ہے. اور رشید نے اپنی بیوی کو دیکھا, بیوی کہتی ہاں, کہا کیسا ہے؟ ٹھیک ہے. کہتی ہے ہاں ٹھیک ہے. لونڈی کی بیٹی میں ادب ہے. تو یہاں ایسا نہیں کہ تم یہاں پیغمبر اسلام کے لیے امی کا لفظ کا ان پڑھ. پیغمبر اسلام سے زیادہ پڑھا ہوا کون ہوگا؟ پیغمبر اسلام سے زیادہ عالم کون ہوگا؟ تمام دنیا میں جس کو زیادہ علم دیا گیا ہے اللہ کے طرف سے وہ ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے زیادہ علم نبی اسلام کو دیا گیا ہے تمام پیغمبروں سے. یاد کر, یاد رکھو, الذین تبعون الرسول, وہ لوگ جو تابعدار کرتے ہیں پیغمبر اسلام کی, النبی نبی کی, الامی جو پاکباز ہے, یا امی یا بھی ماں کی طرف نسبت ہے, اور رہا بھی ماں کی طرف, ماں کی طرف نسبت ہے. جس طرح ماں سے پاک پیدا ہوا تھا اسی طرح پاک ہے بے گناہ. اور ہمارے امی یہ جس طرح ماں سے ان پڑھ پیدا ہوئی تھی اسی طرح ہم ان پڑھ ہیں. سمجھ گئے؟ بات ایک ہی ہے, تھوڑی سی ادب کی ضرورت ہوتی ہے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ, اور بعد ان میں سے ان پڑھ ہیں. یہاں میں ان پڑھ مانا کر دیا ہے نا کہ تم یہاں بھی پاک باز کہو. وہ تو پلید باز تھے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ, اور بعد ان میں سے ان پڑھ ہیں. اِلَّا عَلَمُ الْكِتَابِ الْأَمَانِي, امی کی تفسیر امی کیا ہے؟ کہ نہیں سمجھتے اللہ کی کتاب کو معنی پر, مطلب پر. اِلَّا عَمَانِي, مگر سمجھتے ہیں الفاظ کو, سمجھتے ہیں تلاوت کو. امانی کا معنی ہے تلاوت, امانی کا معنی ہے تلاوت. جیسے حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے حضرت عثمان کے بارے میں کہا تھا, تمنا کتاب اللہ اول لیلتن, جب وہ شہید کی گئے, تمنا کتاب اللہ اول لیلتن وآخرها وآخرها لك حمال حمام المقام حمام قادرين. رات کے پہلی پہر میں عثمان رضی اللہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے, تمنا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے تھے رات کے پہلے پہر میں, اور آخری پہر میں شہید کی گئے. اور قرآن کریم نے بھی تمنا کا معنی فرنا کیا ہے. یا ابھی اور سورت حج دیکھو, 17 پارا آٹھ نمبر 52 دیکھو, ومار پلنا من قبل کا میرا رسول, اور نہیں بھیجا ہم نے تم سے پہلے کوئی بھی رسول والا نبی, نہ کوئی نبی, الا اذا تمنا, مگر جب وہ پڑھتا تھا اللہ کا کتاب, تمنا یہ نہیں کہ ارجو کرتا تھا, الا اذا تمنا,
مگر جب وہ پڑھتا تھا اللہ کا کتاب القى الشیطان فی امنیتی تو ڈالتا تھا شیطان وسوسہ لوگوں کے دلوں میں فی امنیتی اس کے پڑھنے کے بارے میں کہ دیکھو یہ کیا کہا وہ کیا کہا تو اس طرح تمنا کا معنی پڑھنا. ومنهم امیون اور بعض ان میں سے ان پڑھ ہیں لا یعلمون الکتاب نہیں سمجھتے کتاب کو الا مانی مگر صرف تلاوت وانهم الا ظنون اور نہیں ہے یہ لوگ مگر اٹکلی جو قرآن کو نہیں سمجھے گی اللہ کتاب کو تو اٹکری ہوں گے نا اٹکری بے سوچے سمجھے بے تکی باتیں کرنے والے یعنی کیا مطلب ہو اللہ کی کتاب کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہتے بس ہمارے بڑے جو کہتے بس ٹھیک ہے یار ہمارے بس تلاوت کافی ہے صبح ایک پارا پڑھو بہت ثواب ہے جمعے کو سورت کہف پڑھو بہت ثواب ہے صبح صبح سورت یاسین میں بہت ثواب ہے اور رات کو اگر سورت واقعہ پڑھو تو بہت ثواب ہے اور غریبی تم پر نہیں آئے گی. یہ یہودوں کے طریقے تھے. ٹھیک ہے قرآن کریم کے اندر یہ چیز یقیناً ہے دنیا کے لیے لیکن قرآن اس لیے آیا تھا کہ میں ثواب ثواب قرآن تو آیا ہے اس لیے لیتدبروا آیاتی کتاب انزلنا الیک مبارک لیتدبروا آیاتی سورۃ الصاد نمبر 29 میں آتا ہے. قرآن تو آیا ہے الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ کہ قرآن کریم کی تلاوت کا حق ادا کیا جائے. حق کیا ہے کہ اس کو سمجھ سمجھ کر پڑھا جائے اس پر ٹیر ٹیر کر اس کو سوچ سوچ کر پڑھا جائے. یہودوں کی گندگی تھی کہ وہ اللہ کی کتاب کو سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے بس صرف تلاوت کرتے تھے. اس میں بڑا ثواب ہے اس میں بڑا ثواب جیسے آج کل افج میں بڑا ثواب ہے افج اور کسی نے کہا تجوید میں ہو تجوید تو بہت بڑا ثواب ہے اور جب تم ایک آدھ پڑھو نا تو اوپر چڑھو اوپر چڑھو اوپر چڑھو اوپر چڑھو یہاں تک کہ آخر درخت پر پہنچ جاؤ. کس چیز سے بھائی پہلے تو پتہ تم کو چل جائے تم نے عقیدہ سیکھا قرآن سے. قرآن جو کہتا ہے تمہیں ہمارے عوامر پوری کی ہیں پڑھو چڑھو چڑھو الحمدللہ کا مان آیا تم کو تمہارا عقیدہ تو گرنتھ کا ہے تمہارا عقیدہ عیسائیوں کا ہے اپیش سے پہلے تو تو جہنم سے نہیں بچ سکتا خدا کی قسم. اگر تمہاری عقیدہ ہو کہ مردے سنتے اور مردے آ سکتے ہو مشکل کشاید آتا ہے تو تم جہنم سے نہیں بچ سکتے یار چڑھنا تو چھوڑو. قرآن آیا اس لیے کہ اس کو سمجھو اس کے مطابق عقیدہ بناؤ. یہودوں کی گندگی تھی اللہ کی عقیدہ نہیں سمجھنے کی کوشش کر بڑے ہمارے بڑے جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے ہم بھی کہتے تھے بس علماء جو کہتے ہیں ٹھیک ہے. یہاں پر ایک قسم کی تکلیف کی رد کی جا رہی ہے. وہ کیا ہے کہ خود کو سمجھنے کی کوشش نہ کرے بس بڑوں نے جو کہا ٹھیک ہے چیلنج کریں گے بھائی بڑوں نے کہا پہلے کا خیرت بڑوں نے کہا کیا ہے کریں گے اگرچہ مخالف میں نصوص موجود ہوں صاف نصوص. نانا جی بڑے جو کہتے ہیں خود کو سمجھاتے نہیں ہیں. یہ ہے وہ تقریر جو یہودوں کی تھی اور جو مکے کی مجھے یہ تقریر ناروا ہے. اور ایک تقلید وہ ہے جو واجب ہے وہ تقلید جو واجب ہے یعنی ایک آدمی کا یعنی بعض مسائل ایسے ہیں کہ وہ قرآن و سنت میں صراحتاً موجود نہیں ہے تو وہاں پر اگر تقلید نہیں کریں گے تو کیا کریں ہم خواہش کے مطابق جائے گا تو خواہش تو تباہی ہے سمجھ گیا. یا ایک جگہ پر دو نصوص متعارض آ جائیں ایک ہی مسئلے پر دو نصوص متعارض آ جائیں کہ رفع دین ایک میں ہے رفع دین کرو دوسرے میں ہے نہیں نہ کرو تو یہاں کیا کرے گا. یا اگر تکلیف نہیں کرو گے تو کیا کرو گے ایک کو جھٹلاؤ گے روک کر لو گے ایک کو لازم جھٹلانا پڑے گا. تو جس نس کو تم نے جھٹلایا تو اس کا جواب دینا پڑے گا تم نے وہاں. اور تقلید میں یہ ہوگا کہ یہ نس اپنی جگہ پر رہ جائے گی جائز اور یہ نس جو ہے اپنی جگہ پر اس پر عمل کیا جائے گا. اس کو اولا کہیں گے بہتر اور اس کو جائز کہیں گے کہ بھائی یہ اولا ہے فی الحال ہمارے نزدیک ہمارے اصول کی نزدیک تو اس پر ہم عمل کرتے ہیں رفع دین نہیں کرتے ہمارے ہاں رفع دین نہ کرنے کی نصوص مضبوط ہے ہم اس پر عمل کرتے ہیں اور جو رفع دین ہے وہ جائز ہے کوئی کرے امام شافعی تو ٹھیک ہے کریں
ہم نے جھٹلایا نہیں اس نس کو, اس حکم کو, ٹھیک ہے. آئی مین جہر بھی پڑھیں یا ایسا بھی پڑھیں, ابھی دونوں طرف نصوص ہیں. اگر تم تقریر نہیں کرو گے کیا کرو گے؟ اپنے خیال سے ایک کو جھٹلاؤ گے کرو گے تو جو جھٹلا تمہیں جو نس اس کا جواب تمہیں دینا ہوگا وہاں. کیوں جھٹلاتے ہو؟ ایک امام کی تقریر کرو, امام شافعی کی مثلا کرتے ہو تو امام شافعی کہتے امین امین تیز پڑھو, بس ٹھیک ہے پڑھو, لیکن دوسرے کو ناجائز مت کہو. اگر امام ابو حنیفہ کا تقلید کرتے ہو تم تو اس پر عمل کرو امین آج تک کہنے پر, اور دوسری کو اس کو جائز چھوڑو. سمجھ گیا؟ تقلید یہ بہتر طریقہ ہے تر. اور اگر تم تقلید نہیں کرو گے تو پھر تو تم چل ہی نہیں سکتے, کیسے چلو گے؟ ان سے پوچھو جو تقلید نہیں کرتے. اچھا جہاں پر دو احادیث متعارف ہے وہاں کیا کرو گے؟ تمہارے اصول کیا ہیں ترجیح کے؟ تمہارے بڑوں کے اصول کیا ہیں بھائی؟ ٹھیک ہے ایک مسئلے میں مثلا رف الیدین ہے نہ رف الیدین ہے, یا امام کی پیچھے فاتحہ پڑھنا ہے اور نہ پڑھنا ہے, ابھی دو متعارف مقابل ایک دوسرے کی نصوص میں تم کیا کرو گے؟ تمہارے ترجیح کے اصول کیا ہے بولو؟ تو ان کی ترجیح اصول کیا ہے؟ بس بخاری جو کہا یہی تقلید ہے نا, یہی تقلید ہے بخاری کی تمہیں تقلید کی. حالانکہ بخاری تو مجتہد مطلق بھی نہیں ہے, وہ تو خود مقلد ہیں, وہ تو امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے مقلد ہیں. تو مقلد کی تقلید کر رہے ہو کم وقت ہو, اور جو مقلد ہے جس کی تقلید کی گئی امام شافعی اس کی نہیں کرتے تم. اگر ڈائریکٹ تم امام شافعی کی تقلید کرتے تو اچھی بات تھی نا. حالانکہ مقلد کی تقلید وہ ٹھیک ہے اور مقلد کی تقلید ٹھیک نہیں ہے. سمجھ گئے؟ امام بخاری کو یہی تو تقلید ہے نا, اور کیا تقلید؟ کسی کے کہتے ہیں تقلید کا معنی کیا ہے؟ کسی کی بات ماننا بغیر دلیل کے, بغیر دلیل کے. اچھا اس کا کیا معنی ہے؟ یعنی کسی عالم کی بات ماننا بغیر دلیل کے, اس کا تم کیا معنی کرتے ہو؟ یہ معنی کرتے ہیں کرتے ہو کہ تقلید یہ کہ کسی امام کی بات ماننا اس عقیدے سے کہ امام کے پاس دلیل نہیں ہے. تو اس پر تو تمام امت کا اتفاق ہے کہ اماموں کے پاس دلائل ہیں. یہ بات تو ایسی جھوٹی ہے کہ جیسے تم کہو کہ زمین آسمان, آسمان جھوٹ, آسمان زمین ہے. اگر تمہارا یہ مطلب ہے کہ تقلید یہ ہے کہ کسی امام کی بات ماننا بغیر دلیل کی, یعنی امام کے پاس دلیل نہیں, نہ امام کے پاس تو اپنی بات پر بالکل دلیل ہے. اور اگر تمہارا مطلب ہے کہ تقلید یہ کہ کسی کی بات ماننا بلا طلب دلیل کے, تو یہ ٹھیک ہے. ہم امام سے طلب نہیں کرتے دلیل کو, کیونکہ ہم نے امام کے اصول مانے ہیں, تسلیم کیے ہیں. تو جب ہم نے امام کی اصول تسلیم کر دیا تو اس سے طلب دلیل کی ضرورت کیا ہے؟ مثلا ہم نبی اسلام کی اتباع کرتے ہیں, ہم نے نبی اسلام کو پیغمبر مانا ہے, تو پیغمبر نے جو بھی بات کی اس سے ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کی, ہم کہتے کہ نہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے اس سے ہم پوچھتے بھی نہیں ہیں. انہیں جو بات بھی کی ہمارا دل اس کو مانتا ہے نہ مانتا ہے, چاہے وہ نصوص کا خلاف ہو کچھ, ہم اس کو مانتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے. البتہ اماموں کی بات ہم مانتے ہیں اس اعتماد سے کہ اماموں کے پاس دلیل ہے. ٹھیک ہے ابھی ہم اس کی دلیل کو نہیں سمجھتے وہ الگ بات ہے, لیکن ان کے پاس دلیل ہے. یعنی کیوں؟ یعنی ہم نے اماموں کی اصول مانے ہیں کہ وہ کس اصول کے تخت ایک طرف کو ترجیح دیتے ہیں دوسروں کو جائز چھوڑتے ہیں. اسی چیز کو ہم نے مان کر ابھی ہم نے ان سے مطالبہ نہیں کر رہے دلیل کا. مثلا تم لوگوں, تم نے مجھے مانا ہے کہ اس کو قرآن آتا ہے نا, تم نے مانا ہے کہ نہیں مانا؟ ابھی جو میں مانا کروں گا تو تم اس کو مانو گے نا؟ یہ تقریر ہے کنتور, کیا چیز ہے تقریر؟ میری تقریر ہے. ابھی اگر تمہارا مجھ پر یقین نہ ہو, اگر تمہارے خیال ہو کہ اس کو قرآن نہیں آتا, تو پھر میرے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت کیا ہے؟ اسی طرح ہم نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو مانا ہے, 1400-1300 سال سے لوگ اس کو مانتے ہیں کہ وہ نہایت بڑا عالم اور نہایت نیک انسان تھا. امام شافعی نہایت بڑا عالم, نہایت نیک انسان. امام مالک, امام
احمد بن حنبلی چاروں, اس پر امت کی اتفاق ہے کہ چار امام ہیں, پانچواں امام مقبول نہیں ہوگا. پانچواں امام نہ اس وقت تھا نہ اب ہے, غیر مقلدین ان کا امام نہیں ہے, یہ بغیر امام امام کے چل رہے ہیں, خواہش کے تابعدار ہیں, سمجھ گیا. تو یہودوں کا تقلید جو تھا وہ کیا تھا, یعنی خود کو نہ سمجھانا اور بس بڑوں کی بات مانو, چاہے وہ اللہ کی کتاب کے خلاف ہو یا کچھ ہو. نجیب ہمارے بڑوں جیسے آج کل کہتے ہمارے بڑوں نے چاری اسی کی ہم کریں گے, ہمارے بڑوں نے پہلے دن کی خیرات کی ہم کریں گے, یہ وہ بڑوں کی تقلید ہے اور یہودیت ہے, ناروا ہے. تو ایک معنی امانی کا تلاوت, دوسرا معنی امانی کا جھوٹ, جھوٹے قصے. وَمِنْهُمْ بَعْضِ النَّاسِ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يُؤْمِنُ أَنَّهُ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ, نہیں سمجھتے کتاب کو, لا مانی مگر جھوٹے قصے کہانیاں, ہاں جھوٹی قصے کہانیاں سیکھے ہیں. آج دیکھو امیر ہو گئے مسجدوں میں کھڑے ہو کر نماز کے بعد بیٹھو, دین کی باتیں ہوئی, دین کی کیا باتیں ہوگی, دین کی کتاب اردو کی کتاب اٹھا کر اس کو پڑھتے, سمجھتے بھی نہیں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں, جھوٹی قصے کہانیاں اس میں بس اسے پڑھتے ہیں اور لوگوں کو خام خواہ پنسایا ہوا ہے. یہ یہودیوں کی ایک بات ہے, قرآن کو سمجھنے کی کوشش ابھی یہ بھی نہیں کرتے, ان کو بھی کہو تو کہنا قرآن کی رسول علم چاہیے. یہ جو مسجدوں میں جھوٹے قصے بیان کرتے ہیں ان سے کہو کہ نہیں جی قرآن کی رسول علم چاہیے. اچھا تم ایمان سے کہو قرآن کی رسول علم چاہیے, ہاں تو پھر تم نے ابھی تک کتنی علوم پڑھے بولو, تمہاری عمر 30 سال ہوگی, ابھی 15 سال ہو گئے تم پر قرآن لازم ہو گیا, واجب فرض ہو گیا ہے, ان 15 سال میں تو 30 سال کا ہے, ان 15 سال میں تم نے کتنے علوم ابھی تک سیکھے بولو. 14 یا 16 علوم جو تم نے رٹا دگا ہے اس میں سے تم نے ابھی 2-3 تو سیکھے ہوں گے 15 سال میں, نام نے نہیں سیکھے تو بےمان تو تو یہاں آیا نا کہ تو قرآن کو نہیں مانتا, اگر تو قرآن کو مانتا تو یہ 16 علوم کیا مشکل کام ہے, سیکھو سیکھو. تو اب بھی کہتے ہیں 16 علوم اور 18 علوم کا, اصل میں حقیقت میں انہوں نے قرآن کو مانا نہیں ہے, بس یہ قصے کہانیوں کی شوقین ہے, قصے کہانیاں جھوٹی قصے کہانیاں سن کو سناؤ. امانی کا معنی جھوٹ, اور یہ معنی بھی ثابت ہے حدیث سے. حضرت عثمان رضی اللہ کہتے ہیں ما تمنے تو منز اسلم تو, ما تمنے تو میں نے جھوٹ نہیں کہا ہے, منز اسلم تو جب سے میں اسلام لایا ہوں, اسلام سے پہلے بھی جھوٹ نہیں کہا تھا لیکن اس کو فکر نہیں کی, ہاں جب میں نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا, پھر میں نے جھوٹ نہیں بولا. ما تمنے تو منز اسلم تو, یہ دو معنی. اس کی دلیل اسی صورت میں 111 نمبر آپ دیکھو, وقالوا لن يدخل الجنة, پہلا پارا, اور کہتے ہیں ہرگز داخل نہیں ہوگا جنت میں, الا من کان یہودا او نصارا, مگر وہ جو ہیں یہودی یا نصرانی, تلک امانیہم, یہ ان کی جھوٹ ہے, یہ جھوٹ ہے ان کی جھوٹ ہے, بے دلیل باتیں ہیں. قل ہاتوا برہانکم, کہہ دیجئے لیاؤ دلیل تمہارے اپنے بات پر, اگر ہو تم سچی دلیل لیاؤ, یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں. امانی کا معنی جھوٹ, اور ایک معنی تیسرا بھی ہے جو عام لوگ کرتے ہیں, اللہ مانی مگر آرزوئیں, مگر آرزوئی کے بعد جنتی تو ہم لوگ ہیں, جنتی تو ہمیں, آج کل مسلمان بھی کہہ رہے جنتی تو ہم ہیں, وائن اللہ گمنون, اور نہیں یہ لوگ مگر اٹکلی پھر دجر فویل للذین یکتبون الکتاب, فتلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب کو, بھی ایدیم اپنے ہاتھوں سے, ثم يقولون هذا من عند الله, پھر کہتے ہیں کہ یہ ہے اللہ کی طرف سے, اپنے ہاتھوں سے کتاب دی اور کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے, ہاتھوں سے لکھی ہے نا, فضائل اعمال کس نے لکھی ہے, ہاتھوں سے لکھی ہے نا, ہاتھوں سے تو قرآن بھی لکھی گئی ہے, ہاتھوں سے تو بخاری بھی لکھی گئی ہے, لیکن قرآن کریم ہاتھوں سے لکھی گئی ہے لیکن اللہ کی طرف سے لکھی, نبی علیہ السلام نے جو فرمایا وہ لکھا گیا, احادیث بھی ہاتھوں میں لکھی گئی لیکن وہ بھی نبی علیہ السلام کی بات ہیں, اور ایک وہ کتاب ہے
جو اپنے دل سے باتیں لکھ لکھ کر جھوٹی قصے کہانیاں لکھ لکھ کر اور کہے کہ یہ اللہ کی کتاب تھی میں نے لکھی اور اللہ کے پیغمبر کی باتیں میں نے لکھی, جیسی یہ کتابیں جو فضل اعمال اور فضل صدقات وغیرہ, اسی وجہ سے مانا کرتے ہیں فویل للذین یکتبون الکتاب, فضل آ کر ان لوگوں کے لیے جو لکھتے کتاب کو بے دین اپنے ہاتھوں سے من تلقاء انفسہم اپنی جانوں اپنی طرف سے, سو میں کلو پھر کہتے ہاتھ آمین اللہ یا اللہ کی طرف سے, ان سے کہو نا ان سے کہو کہ بھائی اللہ کی کتاب کو یہ کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں, کہتے یہ بھی اللہ کی کتاب ہے, فضل اعمال کو بھی اللہ کی کتاب کہتے ہیں, تمہیں کبھی ان سے بات کیا ہے, ان کو کہو اللہ کی کتاب کو آ جاؤ, وہ کیا کہیں گے یہ بھی اللہ کی کتاب, نہ بھائی تم اس کو اللہ مت کہو, ایک عالم تھا مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ انسان تھا, وہ اللہ نہیں تھا, تم اس کو اللہ کہہ رہے ہو, اللہ کے باندھے تم اتنا پاگل جاہل ہو گیا کہ تم باندھے کو اللہ کے اللہ کی کتاب نہیں ہے, یہ مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, انسان ہے غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی اس سے, سمجھ گیا کتنا بھی بڑا انسان اس سے غلطی ہو سکتا ہے, ایک اللہ ہے اللہ کی غلطی نہیں ہو سکتی, یا پیغمبر ہوتے ہیں ان سے غلطی نہیں ہو سکتی, کیونکہ پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے تھاما ہوا ہوتا ہے, پیغمبروں کی عبادت اللہ خود کرتا ہے ان سے غلطی نہیں ہوتی, باقی کتنا بھی بڑا انسان ہو اس سے غلطی ہو سکتی ہے بھائی, یہ کہتے ہیں یہ بھی اللہ کی کتاب ہے, نہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے, یہ بندی کی کتاب ہے, کہتے ہیں یہ اللہ کی کتاب, فویل للذین یکتبون الکتاب, فضلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب کو بیدیم اپنے ہاتھوں سے اپنی طرف سے, ثم یقولون پھر کہتے ہیں ھذا من عند اللہ یہ ہے اللہ کی طرف سے, لیشتروا بھی ثمنا قلیلا تاکہ پسند کرے اس پر دنیا توڑا دنیا کمانے کے لیے, وہ تو دنیا کمانے کے لیے کہتے تھے اور یہ لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں یہ بھی اللہ کی کتاب ہے, یہ بھی اللہ کی کتاب ہے, نہ بھائی نہ, اللہ کی کتاب اس میں بہت فرق ہے, اللہ کی کتاب پر لکھا ہے سرے میں ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تم اس کتاب پر لکھو کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ تو پھر ہم مانیں گے کہاں یہ اللہ کی کتاب, لکھو اس پر تھوڑا فضل اعمال پر لکھو ذالک الکتاب لا ریب فیہ, لکھو اس پر تم لکھ سکتے ہو, اس کتاب پر سرے میں لکھا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, فویل لہم فصداقت ان کی لے مما اسی کتبت ایدیم جو لکھی ان کی ہاتھوں نے, فویل لہم مما اکتبون اور صداقت ان کی لے مما اسی اکتبون جو یہ کرتے ہیں, تین مرتبہ ویل ویل لا ویل, وہ ہلاک ہو گئے اپنے ہاتھ سے کتاب لکھی اور کہی اللہ کی باتیں, وہ ہلاک ہو گئے کہ تم نے اپنے ہاتھ سے کتاب لکھی اور اسے دلی بھی پکڑا, وہ ہلاک ہو گئے کم وقت کسی کمائی بھی کرتے ہو, تین مرتبہ ویل ویل, وقالوا اب چوتھی پلیتی موجودوں کی مخصصین لانفسہم بالجنہ اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکیدار کہنا, وقالوا کہتے ہیں یہود نصارا لن تمسنا النار ہرگز نہیں پہنچے گی ہم کو آگ جہنم کی, اللہ ایام معدودا مگر دن گنتی کے, گنتی کے دن کتنے ہیں, وہ چالیس دن, ابن عباس رضی اللہ عنہ سے اور حضرت اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ زاد المسیر میں نقل کیا ہے کہ انہم ارادوا اربعین ایاما ایام معدودات, ان کا ارادہ ہے چالیس دن کا, انہا عدد الایام التی عبدو فیہا العجل, یہ چالیس دن وہ ہیں کہ اس میں انہوں نے بچھڑی کی پوجا کی تھی, تو ان کا عقیدہ تھا کہ پھر تو ہم جہنم میں جائیں گے ہی نہیں, کیونکہ ہمارے بڑے پیغمبر ہیں اولیاء ہیں اللہ کے مقرب ہیں اللہ کے دوست ہیں ہم ان کی اولاد ہیں ان کی چہیتے ہیں, تو لہذا ہم تو تیرے جہنم میں جائیں گی ہی نہیں, اور اگر جائیں گی بھی تو زیادہ سے زیادہ الا یوم معدوم اگر چالیس دن, یہ چالیس دن ہم کیوں جائیں گے, کیونکہ ہمارے بڑوں نے کچھ غلطیاں کی, انہوں نے بچھڑی کی پوجا کی تھی, تو اسی وجہ سے ہم کو زیادہ سے زیادہ چالیس دن جہنم میں رہنا پڑے گا,
اسی وجہ سے یہودوں کا عقیدہ بن گیا تھا، جب آدمی مر جاتا تھا تو گنتی کرتی تھی، پہلا دن، دوسرا دن، چوتھا دن، پانچواں دن، دسواں دن، آٹھواں دن، چالیسواں دن. ان چالیس دنوں میں وہ خوشی موشی نہیں کرتی، کہتی کہ ہمارا بابا تو ابھی جہنم میں ہوگا نا، سختی میں ہوگا چالیس دن. وہ نہ ان چالیس دنوں میں خیرات، یعنی خیرات کرتے تھے، نہ اس میں جو ہے وہ شادی کرتے تھے، کچھ بھی نہیں کرتے تھے، نہ منگنی کرتے تھے، کچھ نہیں. جب چالیس دن پورے ہو جاتے تھے تو کہتے کہ آج ہمارا بابا یا چچا یا بیٹا یا بھائی جنم بھی گیا ہوگا، تو اسی دن خوشی کا ایک خیرات کرتے تھے، اللہ کی شکریہ کہ آج ہمارے آدمی کو جنم میں داخل کیا گیا ہوگا. تو یہ چالیسویں چہلم، یہ ان کا رواج تھا. آج مسلمان نہیں سی دیا، ان سے پوچھو یہ چہلم کی کیوں کوئی ثبوت ہے؟ چہلم کی اگر کوئی ثبوت ہے تو بتا دو. نبی علیہ السلام، یعنی سنت تین طریقوں سے آتی ہے آدمی میں. ایک یہ کہ نبی علیہ السلام نے خود کہا ہو کہ یہ کرو، تو نبی علیہ السلام نے چہلم کیا ہے؟ بتا دے کوئی، کیا ہے، کہا ہے کہ چہلم کرو؟ یا نبی اسلام نے خود کیا ہو چہلم، اس کی بیویاں مری ہیں نبی اسلام کی زندگی میں، تین بیٹیاں مری ہیں نبی اسلام کی زندگی مبارک میں. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے ہیں، اس طرح ستر صحابہ اور شہید ہیں، تو کسی کی چہلم کی نبی اسلام نے کی ہو تو بتا دے ہم کو، بتا دے کوئی. یا کسی صحابہ نے چہلم کی ہے تو بتا دے. تین طریقوں سے سنت آتی ہے. ایک یہ کہ نبی اسلام نے حکم کیا ہو تو حکم تو نہیں ہے. دوسرا یہ کہ نبی اسلام نے خود کیا ہو، خود نہیں کیا. تیسرا یہ کہ صحابہ نے کیا ہو. یہ کہتے ہیں خیرات میں کیا برے، خیرات نہیں ہے، یہ مشابہت ہے یہود کے ساتھ. اور حدیث میں آتا ہے من تشبہ بقومین فہو منہم، جس نے کسی قوم کے ساتھ مشابہت کی کسی کام میں تو یہ ان سے ہے. من تشبہ بقومین، جس نے مشابہت کی کسی قوم سے فہو منہم، تو یہ ان سے ہے. یہ چالیسویں یہودوں کا طریقہ، اور یہودوں سے یہ چالیسویں سیکھی تھی ہندوؤں نے. ہندوؤں کی کتاب ہے منوسمرتی. منوسمرتی میں وہ لکھتے ہیں کہ مورتی کے پیچھے تیجا، ساتواں، دسواں چیلم یہ کرنی چاہیے، اس میں بڑا ثواب ہے. کیا نا تیجا، یعنی یہ آج کل جو کہتے ہیں رسم قل، یہ یہودوں کی کتاب منو سمرتی. اور اسی طرح یہ ساتواں جمعہ، اور اسی طرح یہ دسواں، اور چالیسواں کرنا چیز میں بڑا سواب ہے. ہندو کی کتاب ایسی پوچھو، تم جو جمعے کی شب کرتے ہو یہ کس نے کہا ہے؟ ایک ہے خیرات، نبی اسلام نے کہا ٹھیک ہے کرو، لیکن تین دن کے بعد کرنی ہے. پھر اس کے لیے رات کی تخصیص نہیں ہے کہ فلانی رات کے فلانی دن کو، نہ جمعہ کے دن، نہ جمعہ کی رات، اور نہ چالیس دن. کرو تیسرے دن کے بعد جب بھی تم کو موقع مل، تین دن کے اندر نہ کرو، پھر جب بھی کرو. ہاں تو یہ کہتے ہیں چالیس دن. اور کہتے ہیں کارڈ چھاپ لیتے ہیں کہ ہماری دادا کی، بابا کی چیلم ہے چالیسویں ہے. چالیسویں تو ہوتی ہے عورت کی. تم اسے پوچھو کہ تمہارا بابا جو نے بچہ جنا ہے چالیسویں اس کی ہے چہرم ہے اس کی. اور پھر اسے پوچھو تمہارا بابا یہودی تھا کہ مسلمان تھا؟ اگر مسلمان تھا تو مسلمانوں میں تو چالیسویں نہیں ہے بھائی. مسلمانوں میں تو یہ ہے کہ تین دن گزر جائیں تو چوتھے دن کسی دن تم خیرات کرو. تین دن غم کے ہیں تو غم کے دنوں میں، یعنی یہ خیرات کرنا خوشی کی چیز نہیں کرنی چاہیے. اور جب تین دن گزر جائے تو جب بھی کرو کرو، غریبوں کو کھلاؤ. اور پھر دوسری بات اور بھی سنو، مردوں کے پیچھے جو خیرات کی جاتی ہے یہ کی جاتی ہے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے، یعنی مردے کو ثواب پہنچانے کے لیے. مثلا میں کسی کے پیچھے خیرات کروں، میں کسی پر کھلاؤں یا کسی کو نقد دوں، تو میں کہوں گا کہ یا اللہ یہ میں نے جو روٹی کھلائی لوگوں پر، غریبوں پر، یا کسی کو نقد دیا، کپڑا دیا یا نقد پیسے دیے یا اور چیز دی، اگر یہ آپ کے دربار میں منظور و قبول ہو تو اس کا اجر میرے پلانے چچا کو یا بھائی کو یا بہن کو اس کو مل جائے. عیسیٰ علیہ ثواب یہ ہوتا ہے، سمجھ گیا؟ ابھی عیسیٰ علیہ ثواب تو اس کا ہوتا ہے جو غریب کا ہے نا. علماء اس پر متفق ہیں کہ پیٹ بھرے آدمی کو، یعنی مالدار کو کھلانا
عیسیٰ علیہ السلام کے مالدار کو کھلانا ہے کہ جیسی نالی میں پھینکنا، ابھی کانے کو نالی میں پھینکو تو اس کا ثواب ہے عذاب ہے؟ یعنی مالدار آدمی کو عیسیٰ علیہ السلام کا کھانا کھلانا ایسا ہے جیسی نالی میں پھینکو تو اس کا ثواب مل جائے گا. تو دوسری بات یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے جو کیا جاتا ہے، پہلے تو چیلم غلط ہے، تیسرا دن غلط ہے، جمعے کی شب غلط ہے، کسی بھی دن کرو. پھر دوسری بات یہ کہ غریبوں کو مدعو کرو. جتنے غریبوں نے کھایا تو تم کہو یا اللہ غریبوں نے جو کھایا اگر اس کا میرا کچھ ثواب ہو گیا ہے تو یہ ثواب میرے فلانے کو پہنچے. یہ طریقہ ہے اشارے ثواب یا ثواب پہنچانا. ابھی تیرا خود ثواب نہیں، تم نے نالی میں روٹی پھینکا تو نالی میں روٹی پھینکنے سے تم کو ثواب ملے عذاب ملے گا. تو عذاب پہنچاؤ اپنے بابا کو، مالداروں کو کھلاؤ. اور مالدار بھی آتے بڑے بڑے سیٹ اور بڑے بڑے افسر کہتے ہیں چیلم کا کار میرے کام بہت، مولوی کو اللہ سمجھائے. بس اصل بات ہے ان سارا معاملے جو گڑبڑے ہیں، ظالم موسم گڑبڑے کہ یہ آسان سی بات بھی لوگ نہیں سمجھا سکتے نا، نہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. چالیسویں کا کانا چیلم کا کانا ناروا ہے، یہ بات یاد رکھو. اس پر تمام علماء کا اتفاق ہے کہ چیلم کا کانا ناروا ہے، چیلم کا کرنا بھی ناروا، اس کا کانا بھی ناروا. تو مولوی تو میں دیکھو چیلم کے کانوں میں مولوی ہوں گے کہ نہیں ہوتے، یہ بھی جنت میں جائیں گے نا. اور جو حرام کھانا کھاتے ہیں تو تم کو حدیث ہے 40 دن اس کی نماز نہیں ہوتی. تو جو مولوی چیلم کا ہے تو اس کے پیچھے نماز مت پڑھو 40 دن تک، کم وقتوں کے پیچھے. چیلم من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم سے مشابہت کی تو یہ ان سے ہے. 40 یہودی کا کام ہے یا ہندو کا کام ہے؟ ہندو نے یہودی سے بات سیکھی تھی. وقالوا لن تمتنا النار، اور کہتے ہیں یہود ہرگز نہیں پہنچے گی ہم کو آگ جان کی لا یما معدودا، مگر گنتی کی چند دن. قل کہہ دیجئے، یہ جوابات شروع ہو گئے. پہلا جواب قل اتخذتم عند الله عهدا، کہہ دیجئے لیا ہے تم نے اللہ سے وعدہ. اللہ نے اللہ سے وعدہ کیا، تمہارے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں تم کو 40 دن کے بعد جنت میں پہنچاؤں گا، تم سے وعدہ کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو فلا یخلف اللہ وعدہ، ہرگز خلاف نہیں کرتا اللہ اپنے وعدے کا، پھر تو ٹھیک ہے. دوسرا معنی اتخذتم، آپ پکڑ ہے تم نے اللہ کے ہاں وعدہ توحید کا، تم نے اللہ کے دربار میں اقرار کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اسی قاضی پوری کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا. کیونکہ اللہ نے خود کہا جو لا الہ الا اللہ کا تقاضا پورا کرے گا وہ جنت میں جائے گا. تو تمہارے پاس یہ ہے، اگر ہے تو فلاح خلیف اللہ وعدہ، تو سر ان کے خلاف نہیں کرے گا اللہ اپنے وعدے کا، پھر ٹھیک ہے تم جنت میں جاؤ گے. یعنی استفہام انکار کا ہے، نہ تمہارے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا ہے اور نہ تم نے لا الہ الا اللہ کا کی تقاضی پوری کی، تو کیسے جاؤ گے؟ نہیں جا سکتے. ایک جواب. دوسرا ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا کہتے ہو تم اللہ پر جو تم سمجھتے نہیں، جہالت کر رہے ہو، ایسی بات ہی کہہ رہے ہو جس کو تم کو پتہ بھی نہیں کم وقت ہو. ابھی تیسرا جواب ہوں، اور یہ تتمہ ہے باپ کا بالتخویف. بلا بے شک، یہ بلا ایسا لفظ ہے کہ اس سے آگے جملہ اگر نافی ہو، نفی والا ہو، تو اس کو مثبت کر دیتا ہے، اور اگر پہلے جملہ مثبت ہو تو یہ نفی کر رہے ہیں. مثلا تمہارے کو کوئی کہے فلانا آیا تو کہو بے شک، مطلب بلا یعنی نہیں آیا، اور جب تو کہا ہاں تو مطلب یہ آیا ہے. گزرے ہیں لن تمسنا، ہرگ نہیں پہنچے گا آگ کو نا، تو یہاں بلا بے شک پہنچے گا آگ میں. من کتب سیتم، جو کوئی کرے گا گناہ کو، گناہ سے مراد شرک، شرک و بدعت، واحاط بھی اور گھیر لے اس کو خطیعت گناہ اس کے، یعنی وہ مرتے دم تک اس شرکیات میں پڑا رہے، توبہ نہ کرے، تو فاولائک اصحاب النار، یہ لوگ جہنم میں ہوں، فیہا خالدون، یہ لوگ اس میں رہیں گے ہمیشہ. مطلب کیا؟
یہ چیلے میں میلے میں اس کو نہیں بچا سکتا. اگر غلط عقیدے سے گیا ہے تم اس کے پیچھے کتنی بھی چہلم کرو یہ چہلم اس کو نہیں بچا سکتا. بلا بے شک جائے گا جہنم میں من ہو کسب جس نے کیا صحیح تھا نا شرک وہ ہاتھ بھی اور گہرا ہو اس کو خطیت اس کی شرک کی گناہ نے کیا مانا یعنی مرتے دم تک توبہ نہیں کیا شرک سے شرک ہی میں مرا مردار ہوا پولا کا تھا بنار کئی لوگ جہنم میں ہی رہیں گے اس میں ہمیشہ چاہے وہ کوئی ہو یہودی ہو مسلمان خود کو کہتا ہو کوئی بھی ہو شرک میں مرا ہو تو یہی جہنم میں جائے گا چاہے وہ پیغمبر کا بیٹا کیوں نہ ہو کنعان کیوں نہ ہو چاہے پیغمبر کا باپ کیوں نہ ہو حاضر کیوں نہ ہو جہنم میں جائے گا. اور ابھی بشارت والذین آمنوا اور وہ لوگ جنہوں نے مانا مطلب بزرگ بکم کا مانا کہ عبادت کی لائق ذات صرف اللہ ہی ہے مشکل کشا حاجت روا داتا صرف اللہ ہی ہے وعمل صالحات اور عمل کے مطابق سنت کے تو اولئک اصحاب الجنہ یہ لوگ جنتی ہیں وہ فیہا خالدون یہ رہیں گے پہ ہمیشہ. قانون سن لیا چاہے کوئی بھی من کا طبقہ کوئی بھی ہو سعید ہو فاروقی ہو صدیقی ہو عثمانی ہو علوی ہو سمجھ گیا مودی کا بیٹا ہو پیر کا بیٹا ہو اگر اس نے شرک کیا اور شرک میں مرا تو وہ جہنم میں ہے اس کو کوئی نہیں بچا ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اس پر کہ عبادت کی لائق صرف اللہ کی ہے اس کی روشاد آتا ہے حاضر لائق صرف اللہ ہی ہے اور عمل کیا نیک سنت کے مطابق تو یہ جنت میں جائیں گے چاہے کوئی بھی ہو عرب کا ہو عجم کا ہو نبی اعظم کے زمانے کا ہو یا اس زمانے کا ہو پاکستان کا ہندوستان کا ہو کوئی بھی ہو جنت میں جائے گا. قانون تمہیں سن لیے نسب سے نہیں جائے گا کوئی کہ ہم بڑے نسب والے ہم کو خامخا جنت میں جانا ہے یہ نئی بات نہیں ہے. یہاں ایک فرق سنو دیکھو آیت نمبر 81 میں فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ کا فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ اور یہاں دوسری آیت 82 میں أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ وہاں فا کیوں لائے یہاں فا کیوں نہیں ہے فا اصل میں تفریق کی بھی آتا ہے فا تفریق کی بھی آتا ہے یعنی فا سے پہلے جو کلمے ہوتے ہیں وہ سبب ہوتے ہیں فا کی بعد والی کلام کی لیے یعنی پہلے شرک جو ہے شرک کی وجہ سے جہنم میں گئے سمجھ گیا. یہ فی سے پہلے جو کلمات ہوتے ہیں یہ سب ہوتے ہیں فی کے بعد والی کلام کے لیے فی کے بعد کلام کیا اصحاب النار ہے نا فی اصحاب تو اس کے لیے سبب کیا ہے شرک اور شرک پر ہمیشہ گیری کرنا. اور یہاں اولئک اصحاب الجنہ یہ آفا نہیں کہا یہ آفا کیوں نہیں کہا اس میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ ایمان اور عمل صالح جو ہے جنت کے لیے سبب نہیں ہے. ایمان اور عمل صالح جنت کے لیے یعنی تم کو جنت ایمان اور عمل صالح کے بدلے میں نہیں دی جاتی. کیوں ایمان اور عمل صالح اس کے لیے تو تم پیدا کی گئے ہو اس کے لیے تو تم پیدا کی گئے ہو اگر یہ نہیں کرو گے تو تم جہنم میں جاؤ گے اس کے لیے تو تم پیدا کی گئے ہو بھائی. اچھا تو جنت میں تم کس چیز سے جاؤ گے جنت میں جانا حقیقت میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے سلسلے میں ہے. تم نے اللہ کا حکم مانا توحید مانا سنت پر عمل کیا تم سے اللہ راضی ہو گیا تو اللہ تم کو اپنی رضا کے سلسلے میں کیا دیتا ہے جنت. اور یہ بات حدیث کے ثابت ہے حدیث نبی اسلام کا ہاں نبی اسلام نے فرمایا تھا کہ جنت میں کوئی اپنے عمل سے نہیں جا سکتا. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ آپ بھی نبی اسلام نے کہا ہاں میں بھی ہاں اگر اللہ مجھے اپنے رحمت میں ڈانپ لے میں بھی عمل سے کیوں اللہ کی اتنی زیادہ نعمتیں تم پر اتنی زیادہ کہ تم کو اگر 20,000 سال کا عمر مل جائے اور دن اور رات تم عمل کرو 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 20,000 لیکن پھر بھی اللہ کی نعمتوں کا شکریہ تک نہیں پورا کر سکتے. جنت تو چھوڑو یہ دنیا میں جو نعمتیں تم کو آنکھ دی کان دیے ہیں منہ دیا ہے خوراک دیتا ہے بچی دی بیوی دی یہ سارے نعمتیں دماغ دی ہیں چلنا پھرنا دیا ہے
حیوانوں سے ممتاز کر دیا تم کو, اتنی نعمتیں ہیں کہ تم کو اگر 20,000 نہیں 100,000 سال زندگی مل جائے, 100,000 اور دن اور راتوں میں عبادت کرو, کوئی دوسرا کام نہ کرو, پھر بھی تم اپنے عمل سے جنت کا لائق نہیں ہو سکتا. یہ تم اللہ کے احسانات کا بدلہ نہیں پورا کر سکتے 20,000 سال مسلسل عبادت سے, 100,000 سال مسلسل عبادت سے. ہاں تم نے چونکہ اللہ کو راضی کیا, اللہ کا حکم مانا کہ وہ وحدانیت اللہ کی مانی, کسی اور کو تم نے نہیں پکارا اور عمل کیا تم نے سنا پر, تو اس سبب سے اللہ تم سے راضی ہو گیا, اپنے رضا کے بدلے میں تم کو کیا دیتا ہے جنت. ہاں دوسری دبا سے دیکھے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا, اور جب ملتے ہیں یہ اہل کتاب ان لوگوں سے, آمنو جو ایمان لائے, قالو کہتے ہیں آمنا, ہم بھی ایمان لائے, ہم بھی کہتے ہیں کہ اللہ جترا خوشا, وَإِذَا خَلَا بَعْضِ لَا بَعْضِنَا, اور جب چلی جاتے ہیں بعضے چھوٹے ان کے, الہ بعضے بعضو بڑوں کو, قالو تو کہتے ہیں یہ بڑے ان کو, اتحدثو ہم آتم خبردار کرتے ہوں ان لوگوں کو, دماغ پر اس علم پر, فتح اللہ علیکم, کہ کھول دیا ہے اللہ نے تم پر, تم لوگوں کو کیوں ایسی باتیں کرتے ہو, وہ بھی عالم ہو جائیں گے تمہاری طرح, جو ہاتھ جو کو بھی اندر ربکم, تاکہ دلیل پکڑے تم پر بھی اس پر, اندر ربکم تمہارا رب کے ہاں, رب کی کتاب سے تم پر پھر دلیل پکڑے, امیوں کو قرآن مت سکھاؤ, پھر یہ تمہارے کو پکڑیں گے بات بات میں. مولوی اب بھی کہتے ہیں مولوی کو قرآن مت پڑھاؤ امیوں کو. اور دوسرا معنی اتحدثونا, تم خبردار کرتے ہو مومنوں کو بما اس پر, فتح اللہ علیکم, کہ غلبہ دیا ہے اللہ نے ان کو, علیکم تم پر, ایک وجہ ہے دنیا میں تم پر غالب ہو جائیں گے, دوسری لیحاجوکم بھی عند ربکم, اور تاکہ جھگڑا کر تمہارے ساتھ بھی اس پر, تمہارا کیا قیامت میں تم پر دلیل پکڑے گی کہ اللہ انہوں نے ہماری بات کو تسلیم کی تھی پھر بھی مانتے نہیں تھے. افلا تعقلون, تم میں عقل نہیں, اولا یعلمون, اے لوگ سمجھتے نہیں, ان اللہ کے یقین اللہ جانتے, وہ جو یہ چھپاتے دل میں اور وہ جو ظاہر کرتے ہیں, وَمِنْهُمْ اور بعدین علی کتاب میں سے امیون انفر لا علمون الکتاب, نہیں سمجھتے اللہ کی کتاب کو, اللہ مانی مگر سمجھتے ہیں صرف تلاوت, یا اللہ مانی مگر جھوٹی قصے کہانیاں مسجدوں میں جھوٹے قصے, یا اللہ مانی مگر آرزویں کہ ہم تو جنتی ہیں, وَإِنْهُمْ اللہ ظنون, اور نہیں یہ لوگ مگر اٹکلی بے تک بات کرنے والے, فیل للذین یکتبون الکتاب, فتلاکت ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب کو بھی ایدیم اپنے ہاتھوں سے اپنی طرف سے, پھر کہتے ہیں ہذا من عند اللہ, یہ اللہ کی طرف سے, لیشتروا بھی ثمن قلیلا, تاکہ لے لے اس پر دنیا تھوڑی, فتلاکت ان لوگوں کے لیے, فتلاکت ان کے لیے, مما اسے کتبت ایدیم کی لکھی ان کے ہاتھوں نے, اور ہلاکت ان کے لیے, مما اسے یکسیون, جو یہ لوگ کا کماتے کرتے ہیں کماتے ہیں, وقالوا کہتے ہیں لن تمسنا النار, ہرگز نہیں پہنچے گی ہم کو آگ جہنم کی, الا ایام معدودہ, مگر گنتی کی چند دن 40 دن, قل کہہ دیجیے تخصم, لیا ہے تم نے اللہ سے وعدہ, اللہ نے سے وعدہ کیا ہے 40 دن کا, تو فلا یخلف اللہ وعدہ, پس ہرگز خلاف نہیں کرتا اللہ اپنے وعدہ کا, یا قل اتخذتم, اتک رہے تم نے عند اللہ کے ہاں آدم وعدہ توحید کا, فلا یخلف اللہ وعدہ, اگر پکڑا ہے تم نے اللہ کے ہاں تو پھر تو اللہ خلاف نہیں کرے, واقعی جاؤ گے جہنم میں جنت میں, لیکن کدھر کہتی ہے تم کی وعدہ, ہم تو کلونا یا لوگ, یا تم لوگ کہ تو اللہ اللہ پر, ماں وہ لا تعلم, جو تم نہیں سمجھتے, بھلا بے شک جائیں گے جہنم میں, من وہ کسبا سیاتا, جس نے کیا شرک و حاتبی, اور گیرا اس کو خطیت اس کی شرک کی گناہ نے, سیئے کا معنی شرک ہے, ہاں اگر سیئے کا معنی تم گناہ کرو تو یہ معنی غلط ہو جائے گا, کیونکہ گناہ میں آدمی ہمیشہ جہنم میں نہیں ہو سکتا, چاہے کتنا بھی بڑا گناہ ہو, صرف گناہ مطلق گناہ پر ہمیشہ گیر نہیں ہے جہنم میں, یہاں تو ہم فیہا خالدون ہے, نہ صحیح معنی سے شرک,
بلا من کسبا سیاتا نا بے شک وہ جس نے کیا شرک وہاں تک بھی اور گہرا اس کو ہتھیا تو اس کی گناہ نے یعنی شرک نے یعنی مرتے دم تک توبہ نہیں کیا تو یہ لوگ جہنمی ہیں یہ لوگ رہیں گے اس میں ہمیشہ اور لوگ جنہوں نے مانا مسل بزرگوں کا عامل صالحات اور عمل کیا نیک سنت پر تو یہ لوگ جنتی ہوں فیا خالدون یہ لوگ جنت میں رہیں گے ہمیشہ